سیاست کیا کہتی ہے اس کے اندر میں آپ کے سامنے آج صرف یہ رکھنے کی کوشش کروں گا کہ یہ این آر سی کیا ہے اور سی اے بی کیا ہے یا سی اے اے جو پہلے بل تھا سٹیزنشپ امینڈمنٹ بل اب وہ سٹیزنشپ امینڈمنٹ ایکٹ ہو چکا ہے یاد رکھیے 2019 تو میں آپ کے سامنے جو ہے اس کی جس کو کہیں گے کیا ہے یہ سمجھانے کی کوشش کروں گا اور اس کے اندر لوگوں کے کیا شبہات ہیں مطلب لوگوں کے کیا ڈاؤٹس ہیں ان ڈاؤٹس کو کلیئر کرنے کی کوشش کروں گا اور چند پوائنٹس میں اس کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہے بیچ بیچ میں رکھتا چلا جاؤں گا تاکہ لوگوں کو بات سامنے آ جائے تو میرے جو اب اس کے بعد کی جو بات رہیں گی جو بھی بات میں آپ کے سامنے رکھوں گا یہ نہ کسی دھارمک پوائنٹ آف ویو سے ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے اور نہ ہی جو ہے میں راجنیتی کے پوائنٹ آف ویو سے پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے رکھوں گا سمپلی یہ ایکٹ کیا ہے یا پھر یہ این آر سی کیا ہے چونکہ یہ کوئی ایکٹ نہیں ہے لیکن سی اے یہ ایک ایکٹ ہے یہ کیا ہے اور کیونکہ ان دونوں کا ایک دوسرے سے اچھا خاصا تعلق ہے اس لیے میں دونوں کو یہاں ایکسپلین کرنے کی سمجھانے کی آپ کے سامنے جو ہے ایک چھوٹا سا پریاس یا چھوٹی سی ایک کوشش کروں گا لیکچر کو میں جو ہے ہندی اردو میں رکھنے کی جو ہے کوشش کروں گا تاکہ ہمارے نان مسلم بھائی بھی جو ہے اس کو سمجھ سکیں ویسے تو میرے لیکچرز جو ہے وہ اردو میں ہوتے ہیں جنرلی لیکن میں آج کوشش کروں گا کہ اس کو ہندوستانی مطلب اردو انگلش ہندی جو مکس لینگویج جو کامنلی بولی جاتی ہے ویسی بھاشا میں ویسی لینگویج میں آپ کے سامنے رکھوں تاکہ ایکچولی یہ چیز کیا ہے آپ کے سامنے یہ بات جو ہے کلیئر ہو سکے السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈیز کو سرچ کریں جزاک اللہ